क्या है हजरत वो सारा जी सोशल मीडिया पे जी इंडिया वाले चांद से टुर गए और मौलवी अभी तक जो है ना वो केले खाने का मुस्तहब तरीका बता रहे हो। भाई ये क्या हुआ? हर नाकामी आप अपनी मौलवियों पे डालोगे? नहीं, इंडिया को चांद पे को पंडित लेके गया, अमेरिका वालों को चांद पे हजरत जी कोई पादरी लेके गया। अजीब आप किस कौम का मयार है यार। अपनी नुकामियां छुपाने के लिए हजरत ए बेचारे मौलवी लबे ने तानू हो जी वो चांद पे चले गए, मौलवी अभी तक केले खाने के मुस्तहब तरीके बता रहे हैं। भाई मौलवियों का इसमें क्या कसूर? तुम्हारी अपनी नाकामियां। क्या फिजिक्स तुमने मुझसे पढ़ी थी? क्या केमिस्ट्री तुमने मुफ्ती कमर साहब से पढ़ी थी? क्या बायोलॉजी तुमने अल्लामा आसिफ साहब से पढ़ी थी? अजीब है भाई। तो भाई अपनी अपनी नाकामी को मानो। मौलवियों का इसमें क्या कसूर हुआ? अजीब है कौम का मयार है। जो बात हो मौलवी, जो बात हो मौलवी। बताओ भाई, साथ वालों को चांद पे पंडित लेके गया, अमरीकियों को चांद पे हजरत कोई पादरी लेके गया, भाई उनके साइंसदान लेके गए। अफसोस है हजरत जी, ये यूनिवर्सिटी है हजरत जी, कोई नहीं उनको पूछता हजरत जी। मौलवियां को एक गलती हो हजरत जी, सारे तोपा मौलवी हैं हजरत। 5500 बच्चियों की हजरत यूनिवर्सिटी में इज्जत लूट ली गई हजरत को। बोला एक मदरसे को छोटी जी गलत गल हुई होंगी हजरत, अभी तक असेंबली में बिल पास हो गए होने थे हजरत। 5500 बच्चियों की इज्जत लूट ली गई हजरत। हुआ कुछ भी नहीं हुआ। और अगर ये को मौलवी इंसान है, किधर लिखा मौलवी से गलती नहीं हो सकती है? ਹੁਣ तक हजरत बिल पास हो गए होने सन। कानून जनाब ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ मोमबत्ती वाली आंटियां ने वो सारी इस्लामाबाद बाहर निकल आई होनी सन। मर गई है वो आंटियां। वो 5500 बच्चियों की इज्जत लूट ली गई हजरत। छोटी बात है? निकली इस्लामाबाद आंटियां। किधर है वो आंटियां? वो आंटियां जब भी निकलेंगी इस्लाम के खिलाफ निकलेंगी हजरत। वो आंटियां जब भी निकलेंगी इस्लाम के खिलाफ निकलेंगी। भाई मौलवियों का क्या कुछ? मैं खुद हैरान हो रहा हूँ। फेसबुक को छोटे छोटे क्लिप चल रहे हैं, वो जी वो चांद से चले गए। भाई क्या पंडित लेके गए? उनके साइंसदान लेके गए। लेकिन कोई हजरत यूनिवर्सिटियों से पूछने वाला नहीं, वो क्या किया तुमने इतने सालों में? डॉक्टर तुमने दिए, इंजीनियर तुमने दिए, जज तुमने दिए, ब्यूरोक्रेट तुमसे पढ़ के आए, डीसी तुमसे पढ़ के आया, एसी तुमसे पढ़ के आया, डीपीओ तुमसे पढ़ के आया। ये कैसा डीपीओ दिया तुमने हमने? ये कैसा डॉक्टर दिया तुमने हमें? ये कैसा इंजीनियर दिया तुमने हमें? ये कैसा ब्यूरोक्रेट दिया? पूछे आज तक किसी ने यूनिवर्सिटी? कुछ नहीं। अजीब कौम का मयार है जेड़ी गल होए मौलवियों के पाछड़ों फड़ के जी असी अपनी अपनी नाकामी है हजरत सब। कोई यूनिवर्सिटियों से नहीं पूछता यार इन्होंने डिग्रियां देने तो अलावा की सिखाया जी? इन्होंने पूछा कभी किसी ने? की सिखाया जी डॉक्टरों डिग्रियां देने तो अलावा? चंद पैसे नहीं इधर साड़ियां धियां दे ढिड पाड़ छड़ दिए ने इधर। नॉर्मल डिलीवरी के पैसे कम होंगे, ऑपरेशन के ज्यादा होंगे। कंपनियों से पैसे ले लेके दवाइयां लिखी जाती हैं। कोई नहीं उनको पूछता। जड़ी गल आई मौलवी ओ जी देखो जी, ओ जी वो नहीं बेटा, जहां जोश दिखाना है वहां हम दिखाते ही नहीं कोई भी। इसलिए पुत्र थोड़ा शख्सियत परस्ती से बाहर निकलो और इस जोश न अल्लाह और अल्लाह के रसूल की दफा दिखाया करो, ठीक है? क्योंकि पुत्र हमें उनके नाम से इज्जत मिली है तो हमारे लिए इतना जोशो खरोश हो, लेकिन जब उनकी बारी आए तो बंदे कोई ना बोले आगे से, ठीक है? ये उधर औ अंत मजनून, इस तरह जिक्र करो कि देखने वाला देख के समझे दीवाना हो गया। जब आप हमारे लिए दिखाते हो ना तो इधर नहीं दिखाते हो, मुझे ज्यादा तकलीफ होती है। भाई हमारे लिए क्यों और उधर क्यों नहीं? निकलो जरा शख्सियत परस्ती से बाहर इधर और खुदा परस्ती की तरफ आओ। निकलो जरा इन चीजों से बाहर। ये सब अल्लाह और अल्लाह के रसूल की, ठीक है, उलमा से मशाइख से मोहब्बत, लेकिन फिर अगर किसी बंदे से मोहब्बत की है अल्लाह और अल्लाह के रसूल से, फिर उससे बढ़ के करनी है। देखे ना कितना मुश्किल में आया हूँ। एक आग का दरिया है और डूब के जाना है, डूब के ही आए हूँ हजरत जी। हाँ जी, जिससे जो हुआ उसने किया, ठीक है, आपकी मोहब्बत है। लेकिन पुत्र बस जब अल्लाह पाक और नबी पाक की बारी है फिर उससे कई गुना ज्यादा मोहब्बत का मुजाहरा दिखाया करो।
جو تم آپ کو بتا رہا ہوں سارے مارے جاؤں گے، سارے ہی اس شخصیت پرستی میں مارے جائیں گے، کیونکہ ہمیں عزت ان کے نام سے ملی ہے، ان کی عزت اللہ معاف کرے۔ جب بھی درود پاک کی باری آئے، جب بھی اللہ کے ذکر کی باری آئے، تو جتنا وہ خطیب صاحب کی دفعہ جوش کا مظاہرہ کیا اللہ اور اللہ کے رسول کی دفعہ اس سے کئی گنا زیادہ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ خطیب صاحب کے لیے ہوتا ہے، پیر صاحب کے لیے ہوتا ہے، لیکن جب اللہ اور نبی پاک کی باری آتی ہے پھر اب دیکھنا پہلا جو آپ نے درود پاک پڑھا ہے، اللہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، او انت مجنون، ذکر اس طرح کرو دیکھنے والا دیکھ کے سمجھے کہ دیوانہ ہو گیا۔ تو وہ دیوانگی میرے آتے تھی، لیکن درود پاک کی طرف وہ دیوانگی اللہ دیکھو اللہ حضرت کیا فرما رہے ہیں، فرماتے ہیں درود پاک پڑھنے والے ذرا پڑھنے سے پہلے دیکھ تو صحیح تو پڑھ کن پہ رہا ہے، جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا۔ دیکھنا آج سے 1400 سال پہلے کسی کے خواب و خیال میں بھی تھا کہ آپ نے یا میں نے آنا ہے، لیکن وہ تب بھی ہمیں یاد کر کر کے ہمارے لیے آنسو آیا کرتے تھے۔ تو آج جب امت کی باری آئے تو امت کی آواز ہی نہ نکلے، امت کو شرم آئے، امت آگے سے ایٹیٹیوڈ دکھائے، دیوانوں کی طرح پڑھا کرو۔ وہ ساری خرابیاں ہوئی تب ہے جب ہم نے پڑھنا چھوڑ دیا۔ دیکھو نا کتنے حالات خراب ہیں، لیکن حضرت جی کوئی جستجو ہی نہیں کرتا کہ حالات کیوں خراب ہیں، کیا وجہ بنی، کیا ہم سے قصور ہوا، کیا ہم سے غلطی ہوئی، کیوں زمین ہم پہ تنگ ہو رہی ہے، کیوں آسمان ہم سے روٹ رہا ہے، کیوں موسم ہم سے روٹ رہے ہیں۔ اللہ معاف فرمائے، وہ 22 اگست کو وہ جو حرم شریف میں منظر تھا، اللہ معاف کرے گا، وہ تو وہ جگہ ہے جہاں جا کے معافی ملنی ہے سب، لیکن وہاں حضرت دیکھو کیا حالات ہے، ہوا کا جوش دیکھو، ادھر ہوا کا زور دیکھو، بجلی کی کڑک دیکھو، وہاں اتنا معاملہ ناراضگی والا ہو گیا، ہوائیں اٹھا اٹھا کے پٹک پٹک کے بندوں کو پھینک رہی ہیں۔ تو جگہ کون سی ہے؟ اللہ کا گھر ہے۔ کو پوچھو تو صحیح یار کیا وجہ ہوئی ہے، پوچھتے کوئی نہیں، آپ ٹی وی لگا کے بیٹھے رہتے اور اینکروں کی بونگیاں سنتے ہو، جو ایک پروگرام کی پتہ نہیں کتنی کتنی تنخواہ لے رہے ہیں، پہلے پلانٹڈ ہے، پلان ہو چکا ہے کہ بھئی گل کر دیں میں غصے چاہ کے تیرے تے پانی بھی سٹنا ہے، تو اگو کو 2 گالاں بھی کٹ دیں، تو بعد چاپے کٹے بہ کے کافی پیاں گے۔ قوم بدو ہے، بدو لگا کے رکھو ان کو ادھر، اور لگا ہوا ہے ادھر قوم، لگا ہوا ہے، موج لگی ہے، آپ گھنٹہ گھنٹہ بیٹھ کے حضرت ان کی بونگیاں سنتے ہیں، ہاں جی، قرآن نہیں کھولتے۔ اللہ اصل بات تو قرآن پاک آپ کو بتائے گا نا کہ کیا قصور ہوا کہ حالات اتنے خراب ہو گئے، آٹا نہیں، چینی نہیں، پیٹرول کہاں چلا گیا۔ تو کبھی آپ قرآن پاک سے یا علماء سے پوچھو گے تو پھر یہ آپ کو بتائیں گے کہ کیا قصور ہوا ہم سے، کیا حالات خراب ہوئے۔ تو پھر قرآن کیا کہتا ہے، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ، اور جو ہمارے ذکر سے منہ موڑے گا ہم اس کی معیشت کو تنگ کر دیں گے۔ قصور ہوا ہے ہم سے، ہم نے اس کے ذکر سے منہ موڑ دیا۔ کون کرتا ہے حضرت اب ذکر؟ ہے کسی کے پاس ٹائم؟ قصور ہوا ہے ہم سے۔ ہم تو کہا تھا کہ جب یہ حالات بن جائیں کہ تیرے پاس ہمارے ذکر کے لیے وقت ہی نہ ہو، تو کیونکہ محبوب کی امت ہے، پتھر تو نہیں برسائیں گے، زمین میں تو نہیں دھنسائیں گے، چہرہ تو نہیں بگاڑیں گے، لیکن پھر کیا ہوگا، فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ، ہم معیشت کو تنگ کر دیں گے۔ بے شک گندم پیدا کرنے میں پاکستان کا 5واں یا 6واں نمبر ہوگا، لیکن گندم نہیں تمہیں ملے گی کوئی، تمہاری اپنی شوگر ملیں ہوں گی، لیکن چینی کے لیے ترسو گے تم۔ بجلی منگلا ڈیم، تربیلا ڈیم، لیکن بجلی، تیل 300 سے اوپر جائے۔ وجہ کیا بنی؟ ہم نے اس کے ذکر سے منہ موڑ دیا۔ اللہ وہ کبھی قرآن میں کہہ رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ، ایمان والو اللہ کا ذکر کرو، ذکر ہی کوئی نہیں۔ پھر وہ آگے کہہ رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا،
صرف ذکر نہیں کرنا ہے سرسری سا، بلکہ کیا کرنا ہے؟ ذکرن کثیرہ ہے، کثرت سے کرنا ہے۔ بلکہ وہ حاجیوں کو کہہ رہے ہیں فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا، ذکر کرنا ہے، ذکر ذکر ذکر۔ اونچائی پہ چڑھ رہے ہو پھر ذکر، سیڑھیاں چڑھ رہے ہو پھر ذکر، پہاڑ چڑھ رہے ہو پھر ذکر، کیونکہ اونچائی کی طرف جا رہے ہو تو پھر ذکر ادھر کیا کرنا ہے؟ پاویں میں اونچا ہوں رہے ہیں لیکن اللہ اکبر، اللہ ہی بڑا ہے۔ سیڑھیوں سے نیچے آ رہے ہو، اونچائی سے نیچے آ رہے ہو، پہاڑ سے نیچے آ رہے ہو پھر ذکر، کیا؟ سبحان اللہ۔ کپڑے پہننے لگے پھر دعا، کپڑے اتارنے لگے پھر دعا، واش روم میں جانے لگے پھر ذکر، واش روم سے باہر آئے پھر ذکر، کھانا کھانے سے پہلے ذکر، کھانا کھاتے یا واجدو کا ذکر، کھانا کھا لیا پھر ذکر، سونے سے پہلے ذکر، اٹھتے پھر ذکر، الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور، ذکر۔ لیکن کیا؟ کوئی ذکر نہیں ہے، سارا دن گزر جاتا ہے، ہم اس کو یاد نہیں کرتے کوئی بھی۔ اور اللہ یاد رکھنا حضرت ادھر کو بیچارگی والا معاملہ نہیں ہے، تو کوئی نہ تو یا میں نہیں کریں گے، یہ تیری اور میری کم بختی ہے، باقی تو سبح للہ ما فی السماوات والارض، زمین و آسمان کی ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے، یہ آپ کی اور میری بدبختی ہے اگر ہم نہیں کر رہے ہیں۔ اسی جانب تو میاں صاحب نے توجہ دلائی، کیا؟ اور لوے لوے او پر لے کڑیے جے تو پونڈا پرنا، کر لے بھائی، کیڑا کو صدا رہنے تو پتہ نہیں کب تیرا ٹائم ختم ہو جانا ہے، یہ تو تیرا پلان ہے نا، کل پرسوں، ہیں جی، سپٹمبر، اکتوبر، نومبر، دسمبر، یہ تو تیرا پروگرام ہے، 2024 جنوری، فروری، مارچ، پتہ نہیں جو اصل پروگرام ہے اس میں تیرا میرا سپٹمبر ہے بھی کہ نہیں ہے، یہ تو تیرا پروگرام ہے، تو بنائے بیٹھا ہے، پتہ نہیں مالک کا کیا تیرے بارے میں ارادہ ہے، مالک کے ارادے میں تیرا سپٹمبر ہے کہ نہیں، مالک کے ارادے میں تیری جنوری 2024 ہے کہ نہیں ہے۔ تو کیا لوئے لوئے او پر لے کڑیے جے تو پونڈا پرنا، شام پئی بن شام محمد تے کر جاندی نے ڈرنا۔ یہ لکھا ہے امام حسن پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قربان جائیں، آپ کی محفل تھی، ہر خاص و عام حاضر خدمت تھا۔ اب کیونکہ حضرت جی آداب محفل یہ ہیں کہ آگے بزرگ علماء سفید داڑھی والے آگے ان کو بٹھایا جائے، تو پھر اس کے بعد اب ظاہر امام پاک کی مجلس میں تو ان باتوں کا خیال رکھا گیا ہوگا، وہ لکھا آگے سارے ہی نا چٹیاں داڑیاں والے بزرگ بیٹھے سن، تو قربان جاؤں ان پاکوں کی محفل پہ جہاں کیسے کیسے حضرت جی جو ہے نا وہ لال بٹتے تھے حضرت جی اس محفل میں۔ اب تو حضرت وہ باتیں وہ نہیں رہی ہیں، اب خانقاہوں کے انداز ہی وہ نہیں رہے حضرت جی۔ کبھی خانقاہوں میں عوارف المعارف پہ شیوخ درس دیا کرتے تھے، کبھی خانقاہوں میں حضرت جی مکتوبات پڑھائے جاتے تھے، کبھی خانقاہوں میں قوت القلوب پڑھائی جاتی تھی، مکاشفۃ القلوب پڑھائی جاتی تھی، احیاء العلوم پڑھائی جاتی تھی۔ اب تو رہ گئی جی کرامتیں بس، وہ تربیت والا نظام اس انداز سے اب نہیں رہا کوئی بھی۔ میر مرید دا پروٹوکول اور غریب مرید دا پروٹوکول، لیکن کبھی خانقاہوں میں تزکیہ ہوتا تھا، اور یہ بھی ساری خانقاہیں جی چلتی ادھر سے ہیں حضرت، تو امام حسن پاک اگے چٹیاں داڑیاں والے سب بیٹھے ہوئے، وہ بات کا مفہوم ہے جی، منون تو نہیں ہے۔ آپ نے سوال فرمایا بھائی سفید داڑھی والو، اگر میں تم سے کوئی سوال کروں تو جواب دو گے؟ سب نے عرض کی جی امام پاک، کیسے ہو سکتا ہے آپ کوئی کچھ ارشاد فرمائیں تو ہم جواب نہ دیں؟ آپ نے تربیت کرتے ہوئے نا، آپ نے فرمایا بھائی سفید داڑھی والو، کسان ہل چلاتا ہے،
पानी देता है, बीज बोता है, फिर वो अपने खेत अपनी फसल की खिदमत करता है। फिर एक वक्त आता है खेत पक जाता है, फसल पक जाती है। भाई सफेद दाढ़ी वालों दसो हाँ, बताओ हाँ जरा, फिर किसान अपनी फसल के साथ क्या सलूक करता है? तो ज़ाहिर है सबको इसका जवाब आता है। तो दरसे निज़ामी को MA को MSc होना कोई ज़रूरी, सबको पता है भाई फसल पक गई तो अब किसान अपनी फसल काट लेगा। तो वो जितने भी सफ़ेद दाढ़ी वाले थे ना, सब ने अर्ज़ की इमाम साहब ज़ाहिर है फसल पक गई है तो किसान अपनी फसल काट लेगा। आपने तरबियत करते हुए सही दिल पे चोट की। आपने फरमाया फिर सफ़ेद दाढ़ियों वाले हो तैयार रही हो, पकी हुई फसल हो किसी वक्त भी तुम्हारी कटाई है। पकी फसल हो किसी वक्त भी तुम्हारी कटाई है। मैं कहूँगा भाई सफ़ेद दाढ़ियों वाले हो, साड़ी कटाई का वेला आया है तो असी पता नहीं किड़े कटे खोल के बैठे, छो इधर ज़ात से लो लगाओ, पता नहीं किस वक्त कटाई है, पता नहीं किस वक्त पक्की फसल है। मालिक सारे इधर सब रंग देख लिए, बचपन देखा, लड़कपन देखा, जवानी देखी, शादी देखी, बच्चे देखे, बच्चियां देखी, फिर उनकी शादी देखी, कुड़म देखे, हैं जी, दोतरे देखे, पोतरे देखे, अब क्या निकालना है? बड़ी हैरानगी है। तो अभी भी 5 नमाजों पे रुका हुआ है सफेद दाढ़ी वाले। तेरी तो 6 होनी चाहिए, तेरी तो इशराक भी होनी चाहिए, तूने सब देख लिया। तेरी तो चाश्त भी होनी चाहिए, तेरी तो मगरिब के बाद अवाबीन भी होनी चाहिए, तेरी तो रात को सलातुल लैल भी होनी चाहिए। तेरी कटाई का वक्त है मियां, तू किस तरफ लगा हुआ है? छड़ और अपने मालिक को राजी कर। इसलिए तो मियां साहब ने फरमाया काले वाल मुसाफिर होए ते चिट्टियां डेरे लाए। काले वाल मुसाफिर होए वो चिट्टियां डेरे लाए। और मैं पीछे भी क्या किया हूं साहब, कितना तकवा था उन लोगों का। आपको या मुझे कुछ नहीं कहा, आपको या मुझे, फिर अपना भी कसे हजरत जी, आपको मुझे कुछ नहीं कहा, खुद को नसीहत की है। क्या कहते हैं? काले वाल मुसाफिर होए चिट्टियां डेरे लाए, वेख मुहम्मद बख्शा। आपको मुझे कुछ नहीं कहा, खुद को कह रहे, वेख मुहम्मद बख्शा मौत सने आए। आपको या मुझे कुछ भी नहीं कहा, अपने आप को तारा कस वजूद दे सांस दी, अपनी तारा कसियां, खुद को वास किया, खुद को सुनाया। इसलिए हज़रत जी अल्लाह आप सबको दराजी उम्र बिल खैर अता फरमाए। आपको किसी भी सफेद दाढ़ी वाले को गुस्सा लगा है, मैं आपको दुआ देता हूँ अल्लाह आपको 100 साल सेहत वाली जिंदगी अता फरमाए। लेकिन याद रखियो 100 के बाद भी जाना है। और अगर 100 पे भी आपको गुस्सा लगा, मैं 20 और बढ़ा देता हूँ। मैं कहता हूँ अल्लाह आपको 120 साल बेहतरीन लक सीधा रहे हजरत, लेकिन 120 के बाद भी जाना है। अगर 120 पे भी गुस्सा लगे मैं 40 कर देता हूँ, लेकिन जाने से नहीं भाग सकेंगे। जितनी मर्जी बढ़ा लें, 150 कर लें, 200 कर लें, 250 कर लें, लेकिन जाने से भाग कोई नहीं सकता। कोई बन गया रौनक पखियां दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया, कोई पलिया नाज ते नखरियां विच, कोई रेत गरम ते थल चलिया, कोई भुल गया मकसद आवंदा, कोई करके मकसद अल चलिया। यार फरीदा ये ते सब मुसाफिर नहीं, कोई अज चलिया कोई कल चलिया।